लाचन के वीरचंद सरदारी जो सलाम करती अज मां तहां के सामो सिंध जे एक नायाब शहर के करे रहा जेका है 1940 में ठंदड सिंधी फिल्म एकता फिल्म 1940 में बाठिया मूवी टोन्स बंबई तरफा तैयार थी इन फिल्म जो हीरो गरीब बख्श निजामानी फीमेल एक्ट्रेस कोशीला बेगम इन फिल्म जो इख्तिताब 1940 में उन वक्त के वजीर आला अला भाई सुमरे कर 1940 में ताजमहल चंदमार रोड कराची में रिलीज थी उन्हीं दौर में ताजमहल सिनेमा के इर्द गिर्द बंदा रोड से सिंधी हिंदू अक्सरत में रहा उन्हीं करे ही फिल्म चार हफ्ता बड़ी कामयाबी से आई। इन फिल्म ठाने जो मकसद सिंधी मुस्लिम सिंधी हिंदू के बीच में एकता पैदा कर हाणे
دنیا کی پہلی سندھی فلم ایک تاجا کچھ ایک ڈر. سب کا پہلے جمشید واڈیا جو 1940 میں ٹھنڈا دنیا کی پہلی سندھی فلم جو پروڈیوسر ہو, پروڈیوسر بھی ان فلم جو ہو, واڈیا مووی اینڈ ٹون بمبئی جو مالک آنر پہ ہو. بی گال میں چاہ 1940 میں جد سندھ کے چیف منسٹر الاپک سومرے تاج محل سینما کراچی میں ان فلم کی افتتاح کیا تو جمشید واڈیا خود بھی کراچی ان فلم سے آیا ہو. گلشن صوفی صوفی پان کے انہیں کرے سڑائی ہو, یہ پان کے نہ ہندو نہ مسلم جو رائند ہو, وہ چوندو ہے میں سندھی آیا, انہیں کرے پان کے صوفی سڑائی ہو. گلشن صوفی ان فلم جا بگانا ڈاڑے سٹھے نمونے ڈاڑی کامیابی سے چیا. گلشن صوفی 1958 میں آخری دفعہ سندھ گھمن آیا ہو, ان کا الاس نگر میں یا خبر ہوئی تو الاس نگر میں رہندو ہے, بہرحال ان کا کو رابطہ سان نہ تھی سکے. کریم بخش نظامانی ان سندھی فلم جو ہیرو جن کی محنت جفا کشی سے یہ فلم بڑی کامیابی مانی. کریم بخش نظامانی تعلق بدین ماتلی سے ہے. وہ کریم بخش نظامانی 1901 میں پیدا تھی ہو, 1984 میں ان فانی دنیا میں لاڈانو کرے ہو. واڈیا صاحب جمشید واڈیا صاحب کی ڈیتھ بھی 1986 میں تھی ہو. الاپک سمرو 1940 میں چیف منسٹر سندھ ہو, تاج محل سنیما میں ہن فلم جو افتتاح کیا. الاپک سمرو ب دفعہ وزیر اعلیٰ تھو, ایک دفعہ 1938 میں بیو دفعہ 1941 میں. کھیس 1943 میں مذہبی دہشت گردن کھیس شہید کرے چھڈیو ہو. صحیح تاج محل سنیما جتے ان فلم جو افتتاح تھو, 4 ہفتہ وڈی کامیاب کرائی, پر افسوس اج سنیما جگہ تے وڈی بلڈنگ تھئی چکی ہن. یہ تاج محل سنیما کراچی 1940 میں ہن وقت پانچ منظر عام تے نہ آئے. کاوش اخبار میں مجھے ایک خط چھپیو, کافی اخبار وی انکریج کیا دنیا کی پہلی سندھی فلم اسکرین سے ہوں. میں کاوش اخبار سندھ والوں کو تھوڑا تو آیا جی انکریج کیا ان فلم کی فوٹیجز گانا ہاتھ کرنے لائے کوشش کی. چو تو ان سندھی فلم جو پہلو گانا گلشن صوفی خوشی راجی آواز میں مکھے ننڈڑی بھین کھپے مکھے ننڈڑو بھاؤ Thank you.
سارے جہاں کھانا. میں ایک گال چلا چاہتا ہوں کہ جی ہم قوم کی ختم کرنا ہو جائے تو ان قوم کی بولی ختم کی گئی ہے. یہ جگہ تاج محل سنیما جو مجھے ذکر کیا ہو ان تو 1940 میں تاج محل سنیما بندر اور دسن جی ہندو اثرت میں راندہ ہویا. پر افسوس نہ تاج محل سنیما رہی ہے نہ تاج محل سنیما جو بھر میں کچھ سندھی گالائیں رہے ہوا ہے. بٹائی صاحب جو بیعت یاد اچھے تو یا مور مری ہنج نہ رہے ہو وطن سے وری کوڑن کائر نہ جو مست چندر جو بیعت مجھے یاد اچھی گا ماتا نظر کیا تو رکھی نہ تو نبھایو ہا سنگت جلدی چھنایو چھو رکھی نہ تو نبھایو ہا سنگت جلدی چھنایو چھو نرنو ہو بیراگی پو ہتے بنگلہ بنایو چھو. اچھو ترسوں ان دور جو ہندوستان جن کے بارے میں گلشن صوفی 1940 میں ٹھاندڑ دنیا کی کڑی سی دل میں گانو گایا ہوا بھلو ہوا سارے جہاں کا اساں جو ہندوستان جہاں